व्यूअर्स मैं हूं जुल्फी ज़ादा अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज सबसे बड़ी खबर तो थी कि नवाज शरीफ को अदालत से बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया। दूसरी आज बात करेंगे कि क्या जजों का एहतसाब होने जा रहा है, और फिर तीसरी बात ये होगी कि अफगानियों को, गैर मुल्कियों को निकाली देने का, उनको मुल्क से बाहर भेजने का वक्त करीब आ गया है। और आज सुना है कि चमन बॉर्डर पर एहतजाज भी हुआ है। तो सबसे पहले तो नवाज शरीफ को जो रिलीफ मिला है आज अदालतों से, उनकी अपीलें बहाल हो गई हैं और उसकी ज़मानत पक्की हो गई है। अब ये सब कुछ उस खेल का हिस्सा नज़र आ रहा है या उस डील का नतीजा नज़र आ रहा है कि जिस डील के नतीजे में मियाँ साहब वापस आए हैं। अब इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं कि अब इलेक्शन भी होने जाएंगे, मियाँ नवाज शरीफ इलेक्शन मुहिम भी चलाएंगे, और जिस तरह का माहौल पैदा किया गया है उसमें नवाज शरीफ मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म भी होते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन सबसे पहले गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और साथ वाला बेल वाला बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो मियाँ नवाज शरीफ को जो तवक्कुआत थी उससे कुछ ज़्यादा ही अदालतों से रिलीफ मिल गया है। अगर यह कहा जाए कि नैब ने तो आज मियाँ नवाज शरीफ के आगे सरेंडर कर दिया, इसलिए उसकी अपीलें बहाल हो गई, उसकी ज़मानत पक्की हो गई। अब वो बड़े आराम से, बड़े सुकून से सियासी सरगर्मियाँ करेंगे, अपनी इलेक्शन मुहिम भी चलाएंगे, और हो सकता है कि जिस तरह का माहौल पैदा किया गया है, जो स्टेज मियाँ साहब के लिए सजाई गई है, उसमें वो मुस्तकबिल में वज़ीर आज़म भी हो जाए। क्यों कि ये नज़र आ रहा था 4 साल से जो नवाज शरीफ वतन वापस नहीं आ रहा था, उसकी वजह यही थी कि या तो डील नहीं हो पा रही थी या तो उसमें कुछ रुकावटें थी। और सबसे बड़ी रुकावट जो थी, जिसका आखिरी वक्त में मियाँ नवाज शरीफ ने इजहार भी किया कि जब तक 2018 में हाइब्रिड निज़ाम मुसल्लत करने वाले किरदारों का एहतसाब नहीं होगा, तब तक ये मुल्क आगे नहीं बढ़ पाएगा। लेकिन देखते ही देखते जैसे मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान पहुँचे, वो बयानिया उसका रास्ते में गायब हो गया। इसका मतलब ये है कि डील पक्की हो गई। और उनके आने के बाद जिस तरह से अदालतों से उसको रिलीफ मिल रहा है धड़ाधड़ बेहिसाब, उससे भी ये नज़र आ रहा है कि मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ। अब दूसरी बात कि क्या जजों का भी एहतसाब हो सकता है। तो ये आइन पसंद और जमहूरियत पसंदों का एक पुराना मुतालबा था या ख्वाहिश थी कि इस किस्म के, यानी अब कहा जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ के साथ ज़्यादती हुई थी, गलत केस बने थे, तो फिर उनका एहतसाब कौन करेगा? जिन्होंने गलत केस बनाए या जिन्होंने गलत केसों के बुनियाद पर उनको सजाएं दी, उनका एहतसाब कौन करेगा? और इसी तरह हमारी आला अदलिया में भी हुआ है। तो अब चीफ जस्टिस फायज़ ईसा साहब ने आज इजलास बुला लिया है जुडिशल काउंसिल का। उसमें यह तवक्को की जा रही है कि जो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ रेफरेंस दाखिल हुआ था या और जजों के ख़िलाफ़
جو شکایتیں جوڈیشل کونسل کو موصول ہوئی ہیں، ان کی آڈیو لیکس ہیں، ان کے اور حساب کتاب ہیں، درخواستیں ہیں، اس میں جسٹس مظاہر علی نقوی کا تو ریفرنس داخل ہوا تھا، جس کو جائزے کے لیے سینئر جج جسٹس سردار طارق مسعود کو جائزہ لینے کے لیے دیا گیا تھا۔ انہوں نے اپنی رائے شاید دے دی ہے۔ آج جوڈیشل کونسل میں ہو سکتا ہے کہ اس پہ فیصلہ ہو کہ آیا یہ ریفرنس سننے کے قابل ہے یا نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں بھی ایک آئینی ادارے میں بھی ایک امید کی جاتی ہے کہ احتساب کا عمل شروع ہونے جا رہا ہے۔ اب تیسری بات تھی افغانیوں کے واپسی کی۔ نہ صرف افغانی بلکہ جتنے بھی غیر ملکی غیر قانونی طریقے سے یہاں پہ رہ رہے تھے، یہاں پاکستان میں مقیم تھے، ان کو ملک چھوڑنے کے لیے جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ 31 اکتوبر کی تھی۔ اب اس میں 3-4 دن باقی رہ گئے ہیں، تو ہم نے جو لاسٹ ویڈیو میں خدشہ ظاہر کیا تھا کہ اس فیصلے کا ریزسٹنس آئے گا، اور اس کا ریزسٹنس آج سے شروع ہوا ہے۔ چمن بارڈر پر ایک بہت بڑا احتجاج ہوا ہے۔ انہوں نے جو ہے افغانیوں نے وہ ملک سے نکالنے کی شدید مخالفت کی ہے اور مزاحمت کی ہے۔ اور بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے جو ماضی کے بائیں بازو کے رہنما تھے، خاص طور پر افراسیاب خٹک اور محمود اچکزئی، وہ بھی میدان میں آ گئے ہیں کہ ان کو پاکستان سے واپس نہ بھیجا جائے۔ اب اس سطح پہ جب مزاحمت ہوگی تو میرے خیال میں یہ ریاست کے لیے ایک چیلنج بننے جا رہا ہے کہ غیر ملکیوں کو آخر کیسے نکالا جائے گا، کیونکہ وہ معیشت پر طے ہے کہ بڑا بوجھ ہے۔ ظاہر ہے کہ ان کو اپنے اپنے ملکوں میں واپس جانا چاہیے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ریاست کون سا طریقہ استعمال کرتی ہے۔ آنے والے 1-2 دنوں میں اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح افغانیوں کو اور دوسرے غیر ملکیوں کو ملک سے باہر نکالا جاتا ہے۔ لیکن مجھے پھر بھی خدشہ یہ ہے کہ کافی ریزسٹنس ہوگا، کافی مزاحمت ہوگی۔ اس کو ریاست کی پالیسی کیا ہوگی، کس طریقے سے کرے گی، کس طرح سے نکالے گی، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اور چوتھی بات تھی پی ٹی آئی والوں کی، آج کل چل رہی ہے کہ اس پورے سیاسی منظر میں پی ٹی آئی، کیونکہ ان کی قیادت تو ویسے بھی جیلوں میں ہے اور باقی قیادت روپوش ہے، باقی جو باہر 2-4 بندے رہ گئے ہیں بشمول صدر پاکستان عارف علوی، بیرسٹر سیف اسد کیسر اور علی محمد خان، انہوں نے یہ کوششیں شروع کر دی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے ان کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت ملے۔ اس سلسلے میں پہلے تو وہ محمد علی درانی صاحب تھے، وہ جا کے ملے تھے مولانا فضل الرحمان سے کہ بھائی وسیع تر بنیاد پر ڈائلاگ ہونا چاہیے، سیاسی پارٹیوں میں بات چیت ہونی چاہیے، گفت و شنید ہونی چاہیے۔ اور کل علی محمد خان، بیرسٹر سیف اور اسد کے سجا ملے ہیں مولانا فضل الرحمان سے، ان کو منتیں کی ہیں۔ اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ مائنس عمران خان الیکشن میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں یا بشمول عمران خان الیکشن میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں، اور جو ان پر کیسز ہیں الیکشن کمیشن میں ہیں، فارن فنڈنگ کے کیس ہیں، تو الیکشن کمیشن میں عمران خان کی قیادت کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو اس وقت آئسولیشن میں ہے وہ ہے پی ٹی آئی۔ پی ٹی آئی کا مستقبل کیا ہوگا یہ آنے والے مستقبل میں پتہ چلے گا، لیکن لگ نہیں رہا کہ ان کو کوئی امیدواران ملیں گے اور وہ کوئی الیکشن میں بھرپور طریقے سے حصہ لے پائیں گے۔ لیکن دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ہمارے ریاستی ادارے اور ہماری سیاسی جماعتیں پی ٹی آئی کے متعلق کیا فیصلہ کرتی ہیں، انتظار رہے گا اس کا۔
یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو لاگ، پسند آئی ہو تو شیئر کریں، لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ کے ساتھ۔